وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. آئیے اللہ کا قرآن سیکھیے، آئیے قرآن سیکھیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی آخری الہامی کتاب ہے. آئیے قرآن سیکھیں کہ اس میں آپ کے تمام مسائل کا حل ہے. آئیے قرآن سیکھیں کہ یہ دنیا اور آخرت کی کامیابی کی کنجی ہے. آئیے قرآن سیکھیں کہ یہ رحمت عالم کا اخلاق حسنہ ہے. آئیے قرآن سیکھیں کہ یہ قلب و روح کا سکون ہے. آئیے قرآن سیکھیں کہ یہ قبر کا ساتھی ہے. آئیے قرآن سیکھیں کہ یہ میدان حشر میں سفارشی ہے. آئیے قرآن سیکھیں کہ یہ دکھوں کا علاج اور پریشانیوں کا حل ہے. آئیے قرآن سیکھیں کہ اس کے ایک حرف کے بدلے 10 نیکیاں ملتی ہیں. پیغام ٹی وی.